خود ایجاد کر لیے ہیں, سیلف جو ہم نے بنا لی ہے کہ بھائی یہ فائدہ ہے قرآن کا, فضائل مطلب فائدہ. تو اب یہ تو یا تو قرآن بتائے میرا یہ فائدہ, یہ تو حدیث. تو بہت ساری قرآنی صورتوں کو ہم لوگوں نے خود بنا لیا ہے کہ اس کے یہ فضائل ہیں, اس کے یہ فوائد ہیں, اس کے یہ بینیفٹس ہیں, اس کے یہ ثمرات ہیں. یاد رکھیے, کسی بھی چیز کے فضائل کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ہمارے دین اور شریعت کا حصہ ہو, ہمیں بتائے گئے ہو. قرآن بھی اگر ہے اور اگر کسی مخصوص تعداد میں آپ وہ صورتوں کو پڑھتے ہیں تو یہ بھی ضروری ہے کہ وہ ہمیں بتایا گیا ہو کہ ان صورتوں کو ایسی مخصوص تعداد میں پڑھنا چاہیے. تو آج میں انشاءاللہ عزیز